کانگریس کے قاتلوں کو پھانسی ہو، ہم اس گھٹنا کا نشیدھ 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 کرتے ہیں۔ یہ صرف آج تبریز انصاری کے ساتھ ہی نہیں، ملک کے اندر کئی ایسی گھٹنائیں ہو چکی ہیں، اسی لیے ہم یہاں پر سب جمع ہوئے ہیں۔ اور یہ گھٹنا جو ہے بہت غلط گھٹنا ہے، اور ہندوستان کے اندر جتنے لوگ ہیں جن کے دلوں کے اندر اللہ نے دل رکھا ہے، جب انہوں نے یہ ویڈیو دیکھے ہیں تو ہر ایک کو جو ہے اس کی تکلیف ہوئی ہے۔ اور آج صرف انجنگا سورجی ہی میں نہیں، پورے ہندوستان کے اندر الگ الگ جگہوں پر، تحصیل کے مقامات پر، ضلع کے مقامات پر، کہیں پر کلیکٹر صاحب کو، کہیں پر تحصیلدار صاحب کو میمورنڈم دیا جا رہا ہے۔ آج ہم لوگ تحصیل کاریالے پر تحصیلدار صاحب کے معرفت ماننیہ پردھان منتری صاحب کو، جو موب لنچنگ کے نام پر جھارکھنڈ میں ہوئی تبریز انصاری کے ساتھ میں 24 سال کے لڑکے کے ساتھ میں جو گھٹنا ہوئی، اس کے خلاف میں ہم تحصیلدار صاحب کو نویدن پیش کرنے آئے تھے کہ یہ جو مسلمانوں کے ساتھ میں، دلیتوں کے ساتھ میں، جو نوجوانوں کے ساتھ میں جو گھٹنائیں ہو رہی ہے، وہ واقعی انسانیت کو شرمناک کرنے والی ہے، نندنی ہے۔ ایسی گھٹناؤں کا ہم نشیدھ کرتے ہیں، اور یہ گھٹنائیں رکنی چاہیے، یہ گھٹنائیں کئی حد تک کہ رکنی چاہیے۔ یہ گھٹنائیں جو ہو رہی ہے واقعی میں ایک سماج کو بے وجہ ٹارگیٹ کیا جا رہا ہے، اسی کے لیے ایک مسلمان سماج کو جو ٹارگیٹ کیا جا رہا ہے اس کے خلاف میں الپ سنکھیانک سماج کے لیے ایک کٹھور سے کٹھور قاعدہ بنایا جائے، تاکہ ایسی جرات اور ایسی حرکت کسی انسان کی کرنے کی طاقت نہ ہو۔ اور جو یہ جو گھٹناؤں کو انجام دے رہے ہیں، انسانیت کے اور انسان کے بھیش میں جو حیوان جو لوگ ہیں، کچھ ان لوگوں کو پھانسی کی شکشا ہو، ایسی ہماری تحصیلدار صاحب کے معرفت سے ہم نے ابھی نویدن پیش کیا ہے۔ Tension mounted at Sirsala village in Kakasnagar after Amalip Konnerup, Panapas brother, and Adilabad ZP vice chairman.